बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइफ का मुआसरा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को मालूम हुआ कि बनी हवाज़न और उसका सरदार मालिक बिन औफ शिकस्त खाने के बाद ताइफ पहुंच गए हैं। ताइफ उस वक्त भी एक बड़ा शहर था। उन लोगों ने वहां एक किला में पनाह ले रखी थी। ये इत्तला मिलने पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ की तरफ रवाना हुए। आपने हर अव्वल दस्ता पहले रवाना फरमाया। इस दस्ते का सालार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को मुकर्रर फरमाया। आखिर ये लश्कर ताइफ पहुंच गया और इस किला के पास जा ठहरा, जिसमें मालिक बिन औफ और उसका बच्चा कच्चा लश्कर पनाह ले चुका था। मुशरिकों ने जो ही इस्लामी लश्कर को देखा, उन्होंने किला पर से जबरदस्त तीर अंदाजी की। उन तीरों से बहुत से मुसलमान जख्मी हो गए। एक तीर हजरत अबू सुफियान बिन हरब रज़ियल्लाहु अन्हु की आंख में लगा। उनकी आंख बाहर निकल आई। ये अपनी आंख हथेली पर रखे हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, मेरी ये आंख अल्लाह के रास्ते में जाती रही। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम चाहो तो मैं दुआ करूंगा और तुम्हारी ये आंख वापस अपनी जगह पर ठीक हो जाएगी। अगर आंख ना चाहो तो बदले में जन्नत मिलेगी। इस पर उन्होंने फरमाया, मुझे तो जन्नत ही अजीज है। ये कहा और आंख फेंक दी। ग़ज़वा ताइफ में जो लोग तीरों से जख्मी हुए थे, उनमें से 12 आदमी शहादत पा गए। आखिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किला के पास हटकर उस जगह आ गए जहां अब मस्जिद ताइफ है। किला का मुआसरा जारी था कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु लश्कर से आगे निकलकर आगे बढ़े और पुकारे, कोई है जो मेरे मुकाबले पर आए। उनकी ललकार के जवाब में कोई मुकाबले के लिए न आया। किला के ऊपर से अब्दयालील ने कहा, हम में से कोई शख्स भी किला से उतरकर तुम्हारे पास नहीं आएगा। हम किला बंद रहेंगे। हमारे पास खाने पीने का इतना सामान है कि हमें बरसों काफी हो सकता है। जब तक कि हमारा किला खत्म नहीं हो जाता, हम बाहर नहीं आएंगे। तुम उस वक्त तक ठहर सकते हो तो ठहरे रहो। मुआसरे को जब कई दिन गुजर गए तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आप ताइफ वालों पर फैसला कुन हमला क्यों नहीं फरमा रहे? उसके जवाब में हाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मुझे ताइफ वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म नहीं मिला। मेरा ख्याल है कि हम इस वक्त इस शहर को फतह नहीं करेंगे। आखिर जब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म ना मिला तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापसी का हुक्म फरमा दिया। लोगों को फतह के बगैर वापस जाना अच्छा ना लगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नागवारी भांप ली। चुनांचे फरमाया, अच्छा तो फिर हमले की तैयारी करो। लोगों ने फौरन हमले की तैयारी की और किला पर धावा बोल दिया। इस तरह बहुत से मुसलमान जख्मी हो गए। उसके बाद आपने फिर ऐलान फरमाया, हम अब इंशाल्लाह रवाना हो रहे हैं। इस मर्तबा ये ऐलान सुनकर लोग खुश हो गए और फर्मा बरदारी के साथ कूच की तैयारी करने लगे। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े। आपको हंसी इस बात पर आई कि पहले तो लड़ने पर तैयार थे और वापस जाना बुरा महसूस कर रहे थे, अब किस कदर जल्द और खुशी से वापस जाने के लिए तैयार हो गए हैं। दरअसल अब साहबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने जान लिया था कि अल्लाह के रसूल की राय ही बिल्कुल दुरुस्त थी। वापस रवानगी के वक्त हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, उसका वादा सच्चा है। उसने अपने बंदे की मदद फरमाई। उस अकेले ने अहज़ाब को शिकस्त दी। अहज़ाब का मतलब है वो फौज जिसमें बहुत से ग्रोह जमा हो। कुछ आगे बढ़ने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम लौटने वाले हैं, तौबा करने वाले हैं और इबादत करने वाले हैं, अपने परवरदिगार की और उसकी तारीफें बयान करते हैं। ताइफ वो शहर था जहाँ के लोगों ने हिजरत से पहले भी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सताया था, लहू लुहान कर दिया था, मगर उसके बावजूद पहले भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ नहीं की थी और अब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के लोगों के लिए ये दुआ फरमाई, ए अल्लाह, बनी सकीफ को हिदायत अता फरमा और उन्हें मुसलमान होने की हैसियत से हमारे पास भेज दे। इस लड़ाई में हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु भी जख्मी हुए थे। उस जख्म के असर से वो चंद साल बाद हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के दौर में इंतकाल कर गए। वापसी के सफ़र में जब हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जआराना के मकाम पर पहुँचे
پہنچنے کے لیے نشیب میں اترے تو وہاں سراقہ بن مالک ملے۔ سراقہ وہ شخص ہے کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تھی تو انہوں نے انعام کے لالچ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعاقب کیا تھا۔ نزدیک پہنچنے پر ان کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے تھے۔ انہوں نے معافی مانگی تو گھوڑے کے پاؤں نکل آئے۔ یہ پھر قتل کے ارادے سے آگے بڑھے تو پھر گھوڑے کے پاؤں دھنس گئے تھے۔ 3 بار ایسا ہوا تھا۔ آخر انہیں عقل آ گئی اور سچے دل سے معافی مانگی، پھر واپس لوٹ گئے تھے۔ اس وقت یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا، اے محمد، میں جانتا ہوں ایک دن ساری دنیا میں آپ کا بول بالا ہونے والا ہے۔ آپ لوگوں کی جانوں کے مالک ہوں گے، اس لیے مجھے اپنی طرف سے ایک تحریر لکھ دیجیے تاکہ جب آپ کی حکومت کے دور میں آپ کے پاس آؤں تو آپ میرے ساتھ عزت سے پیش آئیں۔ ان کی درخواست پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ یا ان کے غلام عمر بن ابی فہیرہ رضی اللہ عنہ سے تحریر لکھوا کر انہیں دے دی تھی۔ سراقہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے ہی آئے تھے اور جہارانہ کے مقام پر یہ ملاقات ہو گئی۔ اسی مقام پر مسلمان غزوہ حنین کا مال غنیمت منتقل کر چکے تھے۔ سراقہ بن مالک اس وقت یہ پکار رہے تھے، میں سراقہ بن مالک ہوں اور میرے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریر موجود ہے۔ اس کے الفاظ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج وفا، محبت اور وعدے کا دن ہے، اسے میرے قریب لاؤ۔ صحابہ کرام نے سراقہ کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لا کھڑا کیا۔ آپ ان سے بہت مہربانی سے پیش آئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کے مال غنیمت کا حساب لگوایا اور اس کو مسلمانوں نے تقسیم فرمایا۔ حنین میں جو قیدی ہاتھ لگے ان میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی بہن شیمہ بنت حلیمہ سعدیہ بھی تھی، یعنی آپ کی دائیا حضرت حلیمہ سعدیہ کی بیٹی تھی اور بچپن میں آپ کی دودھ شریک بہن تھی۔ جب یہ گرفتار ہوئی تھی تو صحابہ سے کہنے لگی کہ میں تمہارے نبی کی بہن ہوں، لیکن انہوں نے شیمہ کی بات پر یقین نہیں کیا تھا۔ آخر انصار کی ایک جماعت انہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئے۔ شیمہ جب آپ کے سامنے آئی تو بولی، اے محمد، میں آپ کی بہن ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، اس بات کا کیا ثبوت ہے؟ جواب میں شیمہ بولی، میرے انگوٹھے پر آپ کے کاٹنے کا نشان ہے جب میں نے آپ کو گود میں اٹھا رکھا تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نشان کو پہچان لیا۔ پہچانتے ہی آپ کھڑے ہو گئے، ان کے لیے اپنی چادر بچھائی اور انہیں عزت سے بٹھایا۔ اس وقت آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور فرمایا، تم جو کچھ مانگو گی دیا جائے گا، جس بات کی سفارش کرو گی قبول کی جائے گی۔ اس پر شیمہ نے اپنی قوم کے قیدیوں کو رہا کرنے کا مطالبہ کیا۔ قیدیوں کی تعداد 6000 تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب قیدی شیمہ کے حوالے کر دیے اور انہوں نے سب کچھ چھوڑ دیا۔ یہ حد درجے شریفانہ سلوک تھا۔ اس طرح شیمہ اپنی قوم کے لیے بے حد بابرکت ثابت ہوئی۔ اس کے بعد بنی حوازن کے دوسرے قیدیوں کو بھی رہائی مل گئی۔ مالک بن عوف جنگ کے میدان سے فرار ہو کر طائف چلے گئے تھے، جبکہ ان کے گھر والے قیدی بنا لیے گئے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی رہا کر دیا تھا۔ جب مالک بن عوف رضی اللہ عنہ کو اپنے گھرانے کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن سلوک کا پتہ چلا تو وہ بھی طائف سے نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جہارانہ کے مقام پر تھے۔ انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بنی حوازن کے ان لوگوں کا امیر بنا دیا جو مسلمان ہو گئے تھے۔ جہارانہ سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ روانہ ہونے لگے تو عمرے کا احرام باندھ لیا۔ وہاں سے روانہ ہو کر رات کے وقت مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل لبیک یعنی تلبیہ پڑھتے رہے۔ عمرے سے فارغ ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 27 ذی القعدہ کو واپس مدینہ منورہ میں تشریف لائے۔ فتح مکہ کے بعد عرب کے تمام قبائل پر اسلام کی دھاک بیٹھ گئی۔ وہ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے۔ دوستو یہاں پر ہماری ویڈیو مکمل ہو جاتی ہے۔
ہم نے جو پڑھا اور آپ دوستوں نے جو سنا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے۔ اور آپ دوستوں سے یہی کہوں گا کہ آپ اس کو لازمی شیئر کیا کریں ہماری ویڈیو کو، تاکہ آپ کو بھی اس کا ثواب مل سکے، اور جتنے دوست دیکھیں گے ان کو بھی ثواب مل سکے۔ اور جتنے بھی دوست ہمارے ساتھ منسلک ہو رہے ہیں، اگر وہ یوٹیوب پر ہمارے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبائیں اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں۔ اگر فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو اس فیس بک پیج کو فالو کریں اور وہاں سے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں، تاکہ آپ کو اس کا مکمل پورا ثواب مل سکے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تو آپ انتظار کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔